बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के बाबरकत नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, आज के इस वीडियो में आप सुनेंगे हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दिलचस्प फैसले और हज़रत अली का सबसे मुश्किल फैसला कि जब एक औरत हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुई जिसने एक ही हफ्ते में 3 मर्दों से बार बार हमबिस्तरी की थी और औरत को हमल के बाद बच्चा पैदा हुआ। अब 3 आदमी हज़रत अली के पास हाजिर हुए और तीनों ने एक ही पैदा होने वाले बच्चे का बाप होने का दावा किया। मुशरिकीन हंसने लगे कि आज हज़रत अली से फैसला ना हो पाएगा। प्यारे नाजरीन, शेर खुदा हज़रत सैयदना अली अल-मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़मानत और इंसाफ पर मबनी फैसले अरब में मशहूर थे, इसलिए मुसलमानों के अलावा दीगर मज़ाहिब के लोग भी अपने मुश्किल मसाइल के हल के लिए हज़रत अली से रुजू किया करते थे। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने इल्म फरासत से जब कोई फैसला सुना देते तो लोग उस फैसले को फ़ौरन कबूल कर लेते, क्योंकि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हमेशा अदल इंसाफ के तकाज़ों के मुताबिक फ़ैसले करते थे। इस दौर में आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इल्म रियाजी के हवाले से ऐसे ऐसे तारीखी फ़ैसले किए कि बड़े से बड़े हुक्मरान इन फैसलों पर हैरत का इजहार करते रहे। एक मरतबा 3 आदमियों में 17 ऊँटों की तकसीम पर झगड़ा हो गया। वह इंसाफ पर मबनी फैसला करवाने के लिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुए और अपना मसला बयान करते हुए कहा कि हमारे पास 17 ऊँट हैं, जिसमें से एक का हिस्सा कुल ऊँटों का आधा है, जबकि दूसरे का हिस्सा तिहाई यानी 1/3 और तीसरे का कुल ऊँटों का 9वां हिस्सा यानी 1/9 बनता है। हजरत, अगर ऊँटों को ज़िबा करके तकसीम किया गया तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, इसलिए आप कोई ऐसी तदबीर बता दें कि ऊँट ज़िबा किए बगैर हमारे दरमियान तकसीम हो जाए और हमारा आपस का झगड़ा ख़त्म हो जाए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इन तीनों की बात के बाद बैतुल माल से एक ऊँट मंगवाया और इन 17 ऊँट में शामिल कर दिया। अब ऊँटों की कुल तादाद 18 होगी। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बताए गए हिस्सों के मुताबिक ऊँटों की तकसीम शुरू कर दी। आपने पहले शख्स जिसका हिस्सा तमाम ऊँटों में से आधा था उसे 18 ऊँटों के आधे ऊँट यानी 9 ऊँट दे दिए। उसके बाद आपने दूसरे शख्स जिसका हिस्सा तिहाई बनता था उसे 18 ऊँटों का तिहाई यानी कि 6 ऊँट दे दिए और फिर आखिर में आपने तीसरे शख्स ने उसका हिस्सा कुल ऊँटों में से 9वां हिस्सा बनता था उसे 18 ऊँटों का 9वां हिस्सा यानी 2 ऊँट दे दिए। इस तरह आप अपनी ज़हानत और दानिशमंदी से तीनों आदमियों में बेलतरतीब पहले को 9, दूसरे को 6 और तीसरे को 2 ऊँट जिनका कुल 17 बनता है बगैर काटे तकसीम कर दिए, जबकि एक ऊँट जो बैतुल माल से मंगवाया था उससे वापस बैतुल माल भिजवा दिया गया। खुलफाए राशिदीन हज़रत अली के अदल इंसाफ का एक और दिलचस्प वाक़या बहुत मशहूर है। 2 शख्स सफ़र पर निकले हुए थे, खाना खाने के लिए किसी जगह पर इकट्ठे बैठ गए। एक के पास 5 रोटियां और दूसरे के पास 3 रोटियां थी। इसी दौरान वहां से एक तीसरे शख्स का गुजर हुआ। दोनों ने उस तीसरे शख्स को अपने साथ बिठा लिया और मिलकर रोटियां खाने लगे। खाने के बाद तीसरा शख्स वहां से जाते हुए दोनों को रोटी की कीमत के तौर पर 8 दिरहम दे गया। अब इन दोनों में 8 दिरहम की तकसीम पर झगड़ा हो रहा था। जिसके बाद पास 5 रोटियां थी। उसका कहना था कि रोटी के हिसाब से उसके 5 दिरहम और दूसरे के 3 दिरहम बनते हैं, जबकि दूसरा जिसके पास 3 रोटियां थी वो 8 दिरहम बराबर तकसीम करने पर मस्जिद था। आखिरकार दोनों ये मामला लेकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में हाजिर हो गए। आपने सारी बात सुनने के बाद 3 रोटियां रखने वाले शख्स से फरमाया, तुम्हारा साथी जो तुम्हें दे रहा है उसे कबूल कर लो, क्योंकि इंसाफ के मुताबिक तुम्हारे हिस्से में सिर्फ 1 दिरहम आता है। यह सुनकर वो शख्स हैरान हो गया और अर्ज किया, आप मुझे समझा दें कि कैसे मेरा हक सिर्फ 1 दिरहम बनता है। आपने फरमाया, रोटियों की कुल तादाद 8 थी और खाने वाले तुम 3 आदमी थे। अगर एक रोटी के 3 टुकड़े किए जाएं तो 8 रोटी के कुल 24 टुकड़े बनते हैं, जो तीनों में बराबर तकसीम करेंगे तो हर एक के हिस्से में 8 रोटी के टुकड़े आते हैं। तुमने अपनी 3 रोटियों के 2 टुकड़ों में से 4 टुकड़े में से 8 टुकड़े खा लिए और बाकी 1 टुकड़ा बचा, जबकि तुम्हारे साथी ने अपनी 5 रोटियों के 15 टुकड़ों में से 8 टुकड़े खाए तो बाकी 7 टुकड़े बचे। इस तरह तीसरे शख्स ने तुम्हारी रोटी में से 1 टुकड़ा खाया और तुम्हारे साथी की रोटी में से 7 टुकड़े कर, लिहाजा इंसाफ के मुताबिक तुम्हारा 1 दिरहम और तुम्हारे साथी के 7 दिरहम बनते हैं। मुनसिफाना तकसीम पर दोनों मुतफिक हो गए और 5 रोटी वाले ने 7 दिरहम और 3 रोटी वाले ने 1 दिरहम लिया। इब्न साद में है कि एक मौका पर खुद हज़रत मौलाना अली ने इसका इजहार फरमाया कि मैं हर आयत के मुतालिक बता सकता हूँ, यहाँ ये क्यों ना कहूँ
کہ کس کے حق میں یہ نازل ہوئی، اور صحابہ میں حضرت ابن عباس کے سوا اس کمال میں آپ کا کوئی شریک نہیں تھا۔ چنانچہ ان تمام تفسیروں میں فن کا دار و مدار روایتوں پر ہے۔ مثال کے طور پر تبریک، ابن خاتم اور ابن کثیر وغیرہ میں بکثرت آپ کی روایات سے آیات کی تفسیر منقول ہے۔ ابن سعد میں ہے کہ آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وفات کے 6 مہینے تک جو گوشہ نشینی اختیار کی، اس میں آپ نے قرآن مجید کی تمام صورتوں کا نزول کی ترتیب سے مرتب کیا۔ ابن کثیر نے اس کتاب الفہرست میں صورتوں کی اس ترتیب کو نقل کیا کہ جناب حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بچپن سے لے کر وفات نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک 30 سال حضور کی خدمت میں رفاقت میں بسر کیے۔ اسی لیے آپ اسلام کے کام و فرائض اور ارشادات نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد سب سے زیادہ آپ نے عمر پائی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد تقریباً 30 برس تک ارشادات کی مسرت پر جلوہ گر رہے تھے۔ مشکل سے مشکل اور پیچیدہ سے 25 مسائل کی تہ تک بھی آپ کے نقطہ نظر آسانی سے پہنچ جاتی تھی۔ یمن میں آپ نے 2 عجیب و غریب مقدمات کا فیصلہ کیا۔ یمن نیا مسلمان ہوا تھا، پرانی باتیں ابھی تازہ تھیں۔ ایک دفعہ ایک عورت نومولود بچے کو لے کر ہمراہ 3 مردوں کے حضرت علی کی بارگاہ میں پیش ہوئے۔ ان تینوں مردوں کا یہ دعویٰ تھا کہ عورت کے ہاتھ میں جو بچہ ہے وہ میرا ہے۔ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عورت سے فرمایا کہ کیا تم بتا سکتی ہو کہ یہ بچہ کس کا ہے؟ اس عورت نے کہا، یا علی، کس طرح بتا سکتی ہوں؟ میں یہ اقرار کرتی ہوں کہ میں نے ان تینوں مردوں کے ساتھ ہم بستری کی ہے۔ مجھے نہیں پتا کہ یہ کس کا حمل ٹھہرا تھا، یہ بچہ کس مرد کا ہے۔ میں آپ سے عرض کرتی ہوں کہ آپ میری اس غلطی کو معاف کرتے ہوئے اس مسئلے کا حل بتائیں۔ پاس بیٹھے سب لوگ سخت میں آ گئے اور کہنے لگے، آج تو حضرت علی بھی فیصلہ نہ کر پائیں گے۔ پھر حضرت علی نے پوچھا، تم تینوں میں سے اس عورت کا شوہر کون ہے؟ ان تینوں مردوں میں سے ایک مرد نے ہاتھ کھڑا کیا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ کیا تم حلفاً کہہ سکتے ہو کہ یہ بچہ تمہارے نطفے سے بنا ہے؟ شوہر نے حضرت علی سے عرض کیا، نہیں حضور، میں اپنی بیوی کی بدکاری دیکھ کر کبھی بھی یقین سے نہیں کہہ سکتا کہ یہ میرا بچہ ہے یا پھر کسی اور مرد کا ہے۔ وہاں بہت سے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، وہ اس بات کو سوچ رہے تھے کہ یہ تو بہت ہی پیچیدہ مسئلہ ہے اور اس کا حل کس طرح سے ہوگا۔ وہاں مشرکین کی بھی بے شمار جماعتیں بیٹھی ہوئی تھی۔ مشرکین کہنے لگے، آج علی کو کوئی بھی فیصلہ نہیں کر پائیں گے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کچھ دیر چپ رہے۔ اس کے بعد حضرت علی نے قرعہ ڈالا اور فرمایا کہ آپ میں قرعہ ڈالتا ہوں، جس کے نام پہ قرعہ نکلے گا بچہ اس کا ہوگا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 3 ٹکڑے کاغذ کے لیے اور تینوں پر ایک ایک مرد کا نام لکھ دیا، پھر اس کو چھپا کر سامنے کیا گیا۔ ایسا کئی بار کیا گیا، جب بھی قرعہ نکلتا تو ایک ہی مرد نام نکلتا۔ اس مرد کو اس لڑکے کا باپ تصور کیا گیا۔ لڑکی کو غلام سمجھ کر اس کی قیمت لگائے گی اور قیمت کے 3 حصے کیے گئے۔ جس کے حصے میں قرعہ نکلا تھا اس شخص سے اس کی قیمت کے 2 حصے وصول کر کے باقی دونوں مردوں کو دے دیے گئے۔ جب یہ بات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچی تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرمایا کہ اگر یہ مسئلہ میرے پاس آتا تو میں بھی اس مسئلے کا حل اسی طرح کرتا جس طرح علی نے فیصلہ کیا ہے۔ مستدر حاکم کی حدیث نمبر 531 ایک روایت میں اسی طرح سے بیان کیا گیا کہ حضرت عمر فاروق کے زمانے میں قدامہ بن مسعود نے شراب پی لی تو حضرت عمر نے ان پر حد جاری کرنے کا حکم دیا۔ قدامہ نے کہا، مجھ پر کوئی حد نہیں ہے، کیونکہ اللہ کا فرمان ہے کہ ایمان لانے والوں اور عمل کرنے والوں پر کوئی حد جاری نہیں۔ جو کچھ انہوں نے کیا ہے پیا ہے، مہاجرین اولین اور مجاہدین بدر میں ہوں۔ جب حضرت عمر فاروق نے فرمایا کہ تم نے درست کہا، اس لیے قدمہ کو بغیر کسی سزا کے رہا کر دیا گیا، اس پر کوئی حد جاری نہ کی گئی۔ جب یہ بات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتہ چلی تو وہ حضرت عمر کے پاس آئے اور حضرت مولا علی نے حضرت عمر کو کہا کہ قدامہ پر کوئی حد جاری کیوں نہ کی، قدامہ کو رہا کیوں کیا گیا؟ تو حضرت عمر نے سارا ماجرا سنایا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، قدامہ اس آیت کا اہل نہیں ہے۔ وہ قدامہ جو حرام کی راہ پر چل کر اور حرام کا مرتکب ہوا، اس بات پر تو کوئی شک نہیں کہ یہ شخص خدا اور رسول پر ایمان لایا اور نیک کام بھی کیا۔ البتہ یہ لوگ خدا کے حرام کردہ چیزوں کو حلال نہیں کر سکتے۔ جو الفاظ کہہ چکا اسی کو توبہ کرنی چاہیے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر یہ قدامہ توبہ کرتا ہے تو اس پر حد جاری کی جائے گی، اگر قدامہ توبہ نہ کرے تو اس پر حد جاری نہ کی جائے، اگر قدامہ توبہ نہ کرے تو اس کو قتل کر دیا جائے، کیونکہ وہ ملت اسلام سے خارج ہو گیا۔ حضرت عمر سمجھ گئے کہ قدامہ کو چھوڑ کر غلطی کی ہے اور قدامہ کو کہا
کہ تم توبہ کرو۔ قدامہ یہ بات طریقے سے سمجھ گیا تھا کہ میرے بارے میں شرعی سزا کیا ہے۔ قدامہ نے توبہ کی تو اس کی غلطی کی سزا تو معاف ہوگی، لیکن اب قدامہ پر حد جاری کرنا باقی تھا۔ حضرت عمر نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ آپ مشورہ دیجئے کہ قدامہ پر کس طرح سے حد جاری کی جائے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ قدامہ کو 80 کوڑے مارو، کیونکہ جو بھی شراب نشہ کرتا ہے تو وہ مست ہو کر بہکی بہکی باتیں کرنا شروع کر دیتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کہنے پر قدامہ کو 80 کوڑے مارے گئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیکی کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو مٹائے اور ہمیں نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنے پیارے دین اسلام کی مکمل سمجھ بوجھ نصیب کرے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے، اور کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔